سورة التوبة آية نمبر 16 آية نمبر 16 سورة التوبة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليا والله خبير بما تعملون ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوانه وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم کیا تم اسی طرح چھوڑ دیے جاؤ گے حالانکہ ابھی تم میں سے جن لوگوں نے جہاد کیا ہے اور اللہ اور اللہ کے رسول اور مومنوں کے سوا کسی کو دوست نہیں بنایا ان کو تو اللہ نے دیکھا ہی نہیں اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ کو اس کی خبر ہے تو یہ آیات جو پیچھے ہم نے پڑھی ہیں اور یہ موضوع آج بھی جو آیات ہم پڑھیں گے تو یہ میں نے بتلایا تھا کہ جب تمام قبائل سے معاہدے ختم کر دیے گئے تھے گویا کہ اب اعلان جنگ تھا ان سب قبائل کے خلاف سوائے چند کے جن کے بارے میں بتا دیا گیا کہ جنہوں نے آج تک تمہارے ساتھ اچھا سلوک کیا ہے کسی معاہدے کی خلاف دینے کی تو گویا کہ اب ہر شخص کو اپنے اپنے قبیلے سے لڑنا تھا تمام قبائل کے اندر مسلمان تھے اور وہ ہجرت کر کے مدینہ آ چکے تھے تو جب ان سب کے خلاف جنگ تک آ گیا کہ گویا کہ اپنے ہی بھائیوں باپ اور بیٹوں اور قرابت داروں رشتے داروں سے لڑنا تھا
تو حالانکہ اس موضوع کی آیات پیچھے بھی گزر چکی ہیں کیونکہ یوم کے موقع پہ بھی یہ کہا مکہ کے اندر بھی تھا ہم حسب تمن تدخل الجنہ کیا تم نے سمجھ لیا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ گے حالانکہ اللہ نے تو ابھی امتحان لے رہے ہیں تمہارے تو یہاں بھی یہ فرمایا کہ تم سمجھ کر کیسے چھوڑ دیے جاؤ گے یہ مزید امتحان نہیں لیا جائے گا ابھی تو اللہ نے امتحان لینا ہے اور ابھی تو اللہ نے دیکھا ہی نہیں کہ تم میں سے کون ہے جنہوں نے جہاد کیا ہے اور اللہ اور اللہ کے رسول اور مومنوں کے سوا کسی کو دوست نہیں بنایا پتا چلے گا اب کہ اللہ اور اللہ کے رسول اور مومن دوست ہیں یا قرابت داریاں رشتے داریاں جو ہیں ان کو زیادہ ترجیح دی جا رہی ہے اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ کو اس کی خبر ہے مشرکوں کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ اللہ کی مساجد اللہ کے گھروں کے متولی بنے خادم مجاور بنے اپنے اوپر کفر کی گواہی دیتے ہوئے یعنی اعلانیہ کفر کرتے ہوئے اللہ کی مسجدوں کے آباد گار بنے اور متولی بنے خادم بنے یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے اعمال ضائع ہو گئے اور آگ ہی میں ہمیشہ یہ رہنے والے ہیں تو یہ قریش اس وقت متولی تھے اللہ کے گھر کے فتح مکہ سے پہلے تو وہ اس کو بہت بڑا فخر کا کام سمجھتے تھے اور جی ہم تو اللہ کے گھر کے خادم ہیں اور حاجیوں کو پانی پلاتے ہیں حاجیوں کی خدمت کرتے ہیں تو فرمایا کفر کے ساتھ اگر یہ کام کو کرے تو ان کی کوئی اہمیت نہیں اصل چیز اللہ اور یوم آخرت پر ایمان ہے اور اللہ کے راستے میں جہاد ہے تو اگر کوئی ایمان نہیں رکھتا تو بے شک وہ اللہ کے گھر کا اللہ کے کعبہ اللہ کے گھر مسجد حرام کا بھی متولی ہو تو یہ چیز کوئی اہمیت نہیں رکھتی بے شک اللہ کے گھروں کے متولی تو وہ لوگ ہیں آباد کا تو وہ لوگ ہیں جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان لائے اور جن نے نماز قائم کی اور زکات دی اور وہ اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرے یہی وہ لوگ ہیں کہ امید ہے کہ وہ ہدایت یافتہ لوگوں میں سے ہوں گے کیا تم نے حاجیوں کو پانی پلانے اور مسجد حرام کی سرپرستی اور خدمت کو اس شخص کی طرح سمجھ لیا ہے جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان لایا اور جس نے اللہ کے راستے میں جہاد کیا اللہ کے ہاں یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا تو یہ بھی قریشی وہ ایک مخاطب ہیں کہ جو سمجھ رہے تھے کہ ہم حاجیوں کی خدمت کرتے ہیں حاجیوں کو پانی پلاتے ہیں کھانے کھلاتے ہیں تو اللہ کے گھر کے متولی ہیں تو فرمایا کہ یہ تم نے ان چیزوں کو سمجھ لیا ہے کہ یہ اس شخص کی طرح ہے جو ایمان لایا اور اللہ کے راستے میں جہاد کیا یہ دونوں برابر نہیں ہیں وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے ہجرت کی اور جہاد کیا اللہ کے راستے میں اپنے مالوں اور جانوں کے ساتھ ان کا بہت بڑا درجہ ہے اللہ کے ہاں اور یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں ان کا رب نے اپنی طرف سے رحمت اور اپنی رضا کی خوشخبری دیتا ہے اور ایسے اور ان کے لیے ایسے باغ ہیں جن میں دائمی نعمتیں ہوں گی ان میں یہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے بے شک اللہ کے ہاں اجر عظیم ہے اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اپنے باپوں اور اپنے بھائیوں کو دوست نہ بناؤ اگر وہ ایمان پہ کفر کو ترجیح دے اور جو انہیں تم میں سے دوست بنائے گا تو ایسے لوگ ظالم ہوں گے اب میں نے کہا نا کہ آپ ہر قبیلے کو اپنے قرابت داروں رشتے داروں سے ہی لڑنا پڑتا تو اس موقع پہ فرمایا کہ تمہارے باپ اور بھائی اگر کفر کو ترجیح دے رہے ہیں ایمان پہ کافر ہیں ابھی تک تو پھر انہیں دوست نہ بناؤ جو انہیں دوست بنائے گا تو وہ ظالم ہوں گے انہیں کہہ دیجئے یہ سخت پیغام ہے اللہ کی طرف سے انہیں کہہ دیجئے کہ اگر تمہارے باپ تمہارے بیٹے تمہارے بھائی تمہاری بیویاں تمہارے قبیلے تمہارے وہ خاندان تمہارے وہ مال جو تم نے کمائے ہیں تمہاری وہ تجارت کہ جس کے مانند پڑ جانے کا تمہیں ڈر ہے اور تمہارے وہ گھر جو تمہیں بڑے پسند ہیں اگر یہ سب چیزیں تمہیں اللہ اور اس کے رسول اور اللہ کے راستے میں جہاد سے زیادہ محبوب ہیں تو پھر انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ لے آئے پھر دیکھو کہ اللہ تمہارے بارے میں کیا فیصلہ کرتا ہے تو یہ بھی تیاری تھی اسی جنگ کی کہ جو ہو سکتی تھی پھر ہوئی نہیں جب مسلمان تیار ہو گئے اور اس طرح نظر آ گیا سب کو کہ اگر اٹھے سر اٹھایا تو کچلے جائیں گے تو کوئی اٹھا نہیں ہے سارے قبائل جو ہیں جن سے معاہدے توڑے گئے تھے کوئی جنگ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوا لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد پھر یہ
جو بچ گئے تھے وہ مرتد بن کے کھڑے ہو گئے. تو یہاں مسلمانوں کو پھر وارننگ ہے گویا کہ اگر آج اس مرحلے پہ تمہارے باپ اور بیٹے اور بھائی اور قبیلے خاندان بیویاں مال تجارت گھر یہ اللہ اور اللہ کے رسول اور اللہ کے راستے میں جہاد سے زیادہ محبوب ہیں ان کو تم ترجیح دیتے ہو تو پھر انتظار کرو کہ اللہ تمہارے بارے میں کیا فیصلہ کرتا ہے. بے شک اللہ فاسق لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا. یقیناً اللہ نے بہت سارے مواقع پہ تمہاری مدد کی اور حنین کے دن بھی یعنی جنگ حنین کے موقع پہ جب تمہیں اپنی کثرت پہ بڑا ناز تھا اور وہ تمہارے کسی بھی کچھ بھی کام نہ آئی اور زمین اپنی پوری وسعت کے ساتھ تم پہ تنگ ہو گئی اور تم پیٹ پھیر کر بھاگے, پھر اللہ نے اپنی سکینت نازل کی اپنے رسول پہ اور مومنوں پہ اور ایسے لشکر نازل کیے جو تمہیں نظر نہ آئے اور اس نے کافروں کو عذاب دیا اور یہ سزا ہے کافروں کی. جنگ حنین ایسی جنگ تھی کہ جس میں مسلمان سمجھ رہے تھے کہ آج ہمارے یہاں تعداد کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, ورنہ جتنی جنگیں پہلے ہوئی تھیں مسلمانوں کی تعداد ہمیشہ کم ہوتی تھی. جنگ بدر میں, عہد میں, خندق میں, فتح مکہ, جتنے بھی مواقع پہ جو بھی جنگیں ہوئی تھی سب میں مسلمانوں کی تعداد کم ہوتی تھی, کہیں ایک تہائی ہے کہیں آدھی ہے کہیں, لیکن جنگ حنین میں تعداد بہت زیادہ تھی مسلمانوں کی, بلکہ دشمن سے زیادہ تھی تعداد مسلمانوں کی. یہ حال تھا تو بڑا ناز تھا مسلمانوں کو کہ آج ہمیں کوئی شکست نہیں دے سکتا. تو فرمایا کہ اللہ نے جس طرح اور بہت سارے مواقع پہ تمہاری مدد کی تو حنین کے موقع پہ کی کہ جب کہ تم سمجھتے تھے کہ آج ہماری تعداد بہت زیادہ اور ہم شکست نہیں کھا سکتے تو حنین کی سرزمین وسعت کے باوجود تم پہ تنگ ہو گئی. تو ابتدا میں مسلمان شکست کھا کر بھاگے, دشمن اس طرح چھپ کے بیٹھے تھے آگے وادی میں, مسلمان جب وادی میں اترے ہیں تو انہوں نے آگے سے تیر اندازی شروع کر دی تو مسلمان بھاگ کھڑے ہوئے, اور اس میں نو مسلم تھے مکہ کے, فتح مکہ کے بعد انہوں نے اسلام قبول کیا تھا تو وہ بھاگنے میں باہر زیادہ جلدی انہوں نے کی, اور پھر انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ آج یہ سمندر پہ جا کے رکیں گے, ساحل پہ اس سے پہلے نہیں رکیں گے, اور انہیں اندر سے کچھ لوگوں کو خوشی بھی ہوئی کہ آج دیکھ کے کیا حال ہو گیا تھا. تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار اور مہاجرین کو آواز دی پکارا تو آپ کے ساتھ جو ڈٹ کر کھڑے تھے تھوڑے سے صحابہ رہ گئے, حضرت عباس تھے, ابو سفیان آپ کے چچا دار بھائی جو ابھی فتح مکہ کے موقع پہ ایمان اللہ ہجرت کر کے جا رہے تھے جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے لیے آ رہے تھے تو وہ آپ کے ساتھ اس دن کھڑے تھے, حضرت عباس لوگوں کو پکار رہے تھے. تو اس موقع پہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ نے اپنی سکینت نازل کی اپنے رسول اور مومنوں پہ اور ایسے لشکر نازل کیے جو تمہیں نظر نہ آئے اور کافروں کو عذاب دیا. تو بتایا فرمایا مقصد کیا ہے اس کا کہ اس موقع پہ جب اللہ نے تمہاری مدد کی حنین کے موقع پہ تو وہ آج تمہاری مدد نہیں کرے گا کہ تم سوچ رہے ہو کہ سارے عرب سے ہم کیسے لڑیں گے, آج تو تمہاری تعداد بہت زیادہ ہے. پھر اس کے بعد اللہ جس کی چاہتا ہے توبہ قبول کرتا ہے اور اللہ بخشنے والا اور مہربان ہے. یعنی یہی لوگ جو حنین میں لڑنے آئے تھے بلاخر پھر جن کو شکست ہوئی بدترین شکست تو انہیں کی توبہ اللہ نے قبول کی اور وہی لوگ بعد میں اسلام کے بڑے بڑے عظیم سپاہی بنے, بعد والی فتوحات میں ان کے بڑے کارنامے ہیں اور بڑا ان کا کردار ہے. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها لباسهم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون اے لوگو جو ایمان لائے ہو بے شک یہ مشرک نجس ہیں پس اس سال کے بعد یہ مسجد حرام کے قریب پھٹکرے نہ پائیں اور اگر تمہیں فقر و فاقہ کا اندیشہ ہے تو اللہ اپنے فضل سے تمہیں غنی کر دے گا اگر چاہے گا بے شک اللہ جاننے والا اور دانا ہے تو اس حج کے موقع پہ جو 9 ہجری کا حج تھا تو اس میں جو اعلان کیے گئے ان میں ایک یہ تھا کہ مشرک آئندہ حج نہیں کر سکتے بیت اللہ کا نبی کوئی طواف نہیں کرے گا تو یہاں یہ اعلان کر دیا گیا کہ مشرک نجس ہیں لہذا اس سال کے بعد یعنی آئندہ یہ 9 ہجری کا حج ہے اس سال کے بعد یہ مسجد حرام کے قریب نہ پھٹکنے پائیں منع کر دیا گیا ان کا حج کہ کوئی مشرک حج کرنے نہیں آئے گا بلکہ مسجد حرام کے قریب بھی نہیں آ سکتے یہ تو یہ جو فرمایا کہ مشرک نجس ہیں تو یہ نجاست کوئی وہ نہیں کہ ان کے آج کرتے ہیں یعنی عقیدے کی گندگی ہے تو آج بھی مشرک کی نجاست اسے فقہ اصطلاح میں کہتے ہیں مانوی نجاست ہے یعنی جو یہ نہیں کہ آپ ٹٹول کے دیکھ سکتے ہیں گندگی یا کوئی آپ سونگ رہے ہیں گندگی تو نجاست کی وہ آ رہی ہے عقیدے کی گندگی ہے تو شرک اس سے پتہ چلا کہ شرک خود بذات شرک جو ہے وہ بہت بڑی نجاست ہے اور یہ جو فرمایا کہ تمہیں اگر فقر و فاقہ کا اندیشہ ہو تو یہ اقتصادی مسئلہ تھا جی اگر پابندی لگا رہے ہیں مشرکوں پہ کہ وہ حج کرنے نہیں آئیں گے تو حاجیوں کی تعداد کم ہو جائے گی تو حج معیشت کی ترقی کا بھی ذریعہ تھا لوگ حج کرنے آتے تھے تو مکہ میں آ کر اپنا سامان بیچتے مکہ سے خریداری کر کے لے جاتے تو جتنے حاجی زیادہ آئیں گے تجارت زیادہ ہوگی اور اگر حاجی کم آئیں گے تو تجارت کم ہوگی تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ معاشی بدحالی ہوگی تو اس لیے فرمایا کہ اگر تمہیں یہ اندیشہ ہے کہ اس پابندی سے معاشی نقصان ہوگا فقر و فاقہ کا ڈر ہے تو اللہ اگر چاہے گا تو اپنے فضل سے تمہیں غنی کر دے گا تو یہ ایشو اس وقت بھی تھا آج بھی بعض دفعہ کوئی ایسا اقدام مسلمان حکومت کو اٹھانے لگے کہ کوئی بے حیائی ہے برائی ہے کسی چیز میں روکنے لگے پابندی لگانے لگے تو لوگ فوراً کہتے ہیں جی اس سے تو اتنے لوگوں کا روزگار وابستہ ہے اس سے تو معیشت پہ یہ اثر پڑے گا تو ان چیزوں کو نہیں دیکھا جائے گا اگر کوئی چیز بالکل حرام ہے اللہ اور اللہ کے رسول کے احکام کے خلاف ہے تو اس پہ پابندی لگے گی اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اور کوئی راستے کھول دے گا تو یہاں تک تو تھا مشرکوں کے لیے اب اگلی آیت میں اہل کتاب کے بارے میں حکم دیا ہے کہ ان کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے جو لوگ اللہ اور یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتے اور نہ اس کو حرام کراتے ہیں جس کو اللہ اور اللہ کے رسول نے حرام قرار دیا ہے اور نہ دین حق کو دین حق مانتے ہیں ان لوگوں میں سے جنہیں کتاب دی گئی ان سے جنگ کرو یہاں تک کہ یہ اپنے ہاتھوں جزیہ دیں اور یہ چھوٹے بن کر رہنے کے لیے تیار ہوں یہودی کہتے ہیں کہ عزیر اللہ کا بیٹا ہے اور نصارہ نے کہا کہ مسیح اللہ کا بیٹا ہے یہ بے حقیقت باتیں ہیں ان کے منہ سے نکلی ہوئی یہ بالکل اسی طرح کی باتیں کر رہے ہیں جس طرح کی باتیں ان سے پہلے کافروں نے کی اللہ کی فٹکار ہو ان پہ کہاں یہ بہکائے جاتے ہیں
انہوں نے اپنے علماء اور درویشوں کو اللہ کو چھوڑ کر رب بنایا ہوا ہے اور مسیح ابن مریم کو بھی، حالانکہ انہیں صرف صرف یہ حکم دیا گیا تھا کہ ایک اللہ کی عبادت کریں جس کے سوا کوئی الہ نہیں ہے، پاک ہے وہ ان سے جن کو یہ اس کا شریک ٹھہراتے ہیں۔ تو اہل کتاب کے بارے میں بتا دیا کہ اہل کتاب میں سے یعنی یہودی عیسائی دونوں مراد ہیں، کہ ان میں سے جو اللہ یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتے اور جو کچھ اللہ اور اللہ کے رسول نے حرام قرار دیا اس کو حرام قرار نہیں دیتے، یعنی اللہ کے قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، دین حق کو دین حق نہیں مان رہے اسلام کو، ان لوگوں میں سے جنہیں کتاب دے گی یہود نصارہ، ان سے جنگ کرو۔ لیکن ان سے جنگ مشرکوں کی طرح نہیں ہے، مشرکوں کے لیے تو یہ تھا کہ یہاں سے نکل جائیں چار مہینے کے اندر، اس کے بعد جو یہاں نظر آیا وہ قتل کر دیا جائے گا، یعنی ان کے لیے اجازت، ان کے لیے سامنے دو راستے تھے، یا اسلام قبول کریں گے یا قتل کر دیے جائیں گے۔ لیکن اہل کتاب کے لیے یہ نہیں کہا اسلام قبول کریں ورنہ قتل کر دیے جائیں گے، یہ اپنے دین پہ رہ سکتے تھے، لیکن اس حالت میں کیا ہے کہ یہ جزیہ دیں، ٹیکس دیں اسلامی حکومت کو اور چھوٹے بن کر رہے، یعنی اسلامی حکومت کے تابع بن کر رہے، حکومت ان کی نہ ہو، حکومت اسلام کی ہو اور انہیں ان کے مذہب پہ عمل کرنے کی انہیں اجازت دی جائے۔ تو اہل کتاب کے لیے یہ قانون تھا۔ اور یہاں غور کریں، یہ کہا گیا کہ جنگ کریں ان سے جو اللہ نے یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، حالانکہ یہودیوں کا بھی اللہ پر ایمان ہے، عیسائیوں کا بھی ہے اور آخرت پر بھی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ہمارے اللہ یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، اس لیے کہ جس طرح کا ایمان یہودیوں عیسائیوں کا ہے، جس کے ساتھ شرک ہو، جس کے ساتھ شفاعت کا باطل عقیدہ ہو، تو وہ ایمان ایسے ہی جیسے ایمان نہیں ہے، حقیقت میں وہ ایمان نہیں ہے۔ اسی طرح آخرت کو اس طرح ماننا جس طرح عیسائی مانتے ہیں کہ عیسیٰ نعوذ باللہ کفارہ دے گئے سب کا، اور سب نے جنت میں جانا ہے عیسائیوں نے، اور یہودی کہتے ہیں ہم اللہ کے پیارے کہتے ہیں ہمیں تو آگ چھوئے گی نہیں، تو ایسا ایمان آخرت پہ حقیقت میں وہ نہ ماننے کی طرح ہے، اس لیے اس ایمان کا انسانی زندگی پہ کوئی اثر نہیں پڑتا۔ تو گویا کہ یہاں جو فرمایا کہ جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، یہ حقیقی ایمان ہے، حقیقت میں ایمان نہیں رکھتے، قانون ظاہر تو وہ رکھتے، کہتے ہیں ہم ایمان رکھتے ہیں تو قانون ہے۔ تو اسی طرح آپ آگے دیکھیں گے منافقوں کے بارے میں کہ منافقوں کو قانون تو مسلمان قرار دیا گیا ہے، لیکن حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ کافر ہیں، انہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول کا انکار کیا ہے، کفر کیا ہے۔ تو یہی حال ہے ان اہل کتاب کا۔ پھر ان کے ایمان کی حقیقت بتائی کہ ان کا حال یہ ہے کہ یہودی عزیر کو اللہ کا بیٹا قرار دے رہے ہیں اور عیسائی مسیح کو اللہ کا بیٹا قرار دے رہے ہیں، اور ان کا حال یہ ہے کہ انہوں نے اپنے علماء اور درویشوں کو رب بنایا ہوا ہے، یعنی ربوبیت کا مقام دیا ہوا ہے، اور مسیح نے مریم کو بھی، حالانکہ ان کی کتابوں میں ان کے رسولوں نے تو انہیں یہی حکم دی بتایا تھا کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرنی ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے، یعنی لا الہ الا اللہ ہی کی دعوت تھی، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیر، تمام رسولوں کی دعوت ہے کیا میری قوم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے، یہی حکم انہیں بھی دیا گیا تھا، مگر یہ شرک کرنے لگے، حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا بنایا مسیح ابن مریم کو۔ تو یہ آیت جب حاتم طائی کے بیٹے ادائی، حضرت ادائی نے پڑھی، ادائی بن حاتم، جب انہوں نے اسلام قبول کیا تو انہوں نے سوال، وہ عیسائی تھے، عیسائی ہو گئے تھے، تو انہوں نے عرض کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کہہ رہا ہے کہ ہم نے اپنے علماء اور درویشوں کو رب بنا لیا تھا، حالانکہ ہم تو رب نہیں مانتے تھے انہیں، یعنی ہم تو انسان ہی مانتے تھے، رب تو نہیں ہم نے مانا تھا، تو قرآن کہہ رہا ہے انہوں نے رب بنا لیا تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ تمہارے علماء تمہارے لیے جو چیزیں حرام قرار دیتے ہیں تم انہیں حرام سمجھ لیتے ہیں، جن کو حلال کرتے ہیں وہ تمہیں حلال سمجھ لیتے ہیں، یعنی حلال حرام کا اختیار ان کے ہاتھ میں تھا۔ تو انہوں نے یہ بات ہے، تو آپ نے فرمایا کہ یہی ان کو رب ماننا ہے، یعنی جس کو ربوبیت کے اختیار دے دیے جائیں کہ حلال حرام کے فیصلے وہ کرے، زندگی کے قوانین وہ بنائے سارے، تو وہ رب ہے، اس لیے کہ رب کا معنی کیا ہے، جو بادشاہ ہے، جو مالک ہے، ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے، نظام چلانے والا ہے، پالنے والا ہے، پرورش کرنے والا ہے، تو رب تو اللہ ہے پوری کائنات کا،
تو رب ہونے کے لحاظ سے اس کا حق ہے کہ وہ حلال حرام کے فیصلے کرے, وہ اپنے بندوں کو بتائے کہ حرام کیا ہے تمہارے لیے حلال کیا ہے, وہ انہیں بتائے کہ کون سا راستہ صحیح ہے کون سا غلط ہے. قانون اللہ کا ہوگا, اللہ کے قانون کے مطابق بندے نے زندگی گزارنی, لیکن اگر وہ بندہ کسی بندے کو حق دے دے کہ وہ فیصلہ کرے میرے لیے حلال کیا حرام کیا, تو اس کا مطلب اس نے اس کو رب مان لیا ہے. خواہ وہ رب کوئی بندہ ہو یا ہو, پارلیمنٹ کو رب کے اختیار دے دیے جائیں کہ پارلیمنٹ فیصلے کرے کہ حلال کیا اور حرام کیا. یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اپنی پھونکوں سے اللہ کے نور کو بجھا دیں, اور اللہ نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ اپنے نور کو پورا کر کے رہے گا, اگرچہ یہ بات کافروں کو کتنے ہی ناگوار کیوں نہ گزرے. یہ چاہتے ہیں کون, یہود و نصارہ, اللہ کے نور کو اپنی پھونکوں سے بجھانا چاہتے ہیں, اللہ کے دین کو مٹانا چاہتے ہیں. جو نور اللہ نے بھیجا ہے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, تو یہ چاہتے ہیں کچھ نور کو اپنی پھونکوں سے بجھا دیں. تو یہ تشبیہ دی کہ جس طرح کوئی چراغ جل رہا ہو, دور سے کوئی پھونکے مار رہا ہے, تو پھونکوں سے تو نہیں چراغ بجھتے. یہ بتایا کہ اب ان کی ساری جو سازشیں ہیں, جو کچھ یہ کر رہے ہیں یا کریں گے, وہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی پھونکے مار کر یہ چراغ بجھانا چاہتے ہیں. تو یہ اللہ کا نور جو ہے وہ اب ان کی پھونکوں سے وہ بجھنے والا نہیں ہے, اور اللہ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اپنے نور کو پورا کر کے رہے گا, اللہ کا دین غالب ہو کر رہے گا, اگرچہ یہ کافروں کو بات کتنے ہی ناگوار کیوں نہ گزرے. وہ اللہ ہی ہے کہ جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق دے کر بھیجا ہے, تاکہ وہ اس دین حق کو تمام ادیان پہ غالب کر دے, اگرچہ یہ بات مشرکوں کو ناگوار ہی کیوں نہ گزرے. تو کہ اللہ نے فیصلہ کر دیا, اور اسی مقصد کے لیے اللہ نے اپنا رسول بھیجے ہیں ہدایت اور دین حق دے کر, کہ اس دین کو غالب کرے تمام ادیان پہ. تو یہ غالب ہو کر رہے گا, مشرک جو چاہیں کر لیں, کتنی انہیں تکلیف اور ناگواری محسوس کریں. اوپر کافر کہا ہے, نیچے مشرک دیکھ لیں. یعنی کافروں سے مراد کون ہے؟ یہود و نصارہ. اور مشرکوں سے مراد کون ہے؟ مشرکین عرب. حالانکہ یہود و نصارہ بھی شرک کر رہے تھے, لیکن قانونی طور پہ اصطلاحی معنی میں انہیں شرک مشرک نہیں کہا, انہیں کافر کہا. اور جو عرب تھے قریش اور سارے, ان کو اصطلاحی معنی میں قرآن نے مشرک کہا ہے. اس لیے کہ یہود و نصارہ بظاہر تو دعوے یہی کرتے تھے نا, جی ہم تو شرک نہیں کرتے, تو توحید کی بات کرتے ہیں. یہودی بھی کچھ عرصہ پہلے میں نے ایک خبر پڑھی, میں حیران ہوا کہ توحید میں کتنے سخت ہیں یہودی. آج بھی غور کریں آپ کہ اسرائیل میں کوئی وگ لگاتی ہیں عورتیں, تو وہ انڈیا سے بن کے آ رہی تھی, تو ان کے علماء نے فتویٰ دیا یہ مشرک عورتوں کے بال ہیں. ظاہر عورتوں کے بال کیوں بنائی جاتے ہیں؟ یہ مشرک عورتوں کے بال ہیں, زیادہ کوئی یہودی عورت انڈیا سے آئی وگ نہ پہنے, شرک کریں گے اتنا ان کے یہاں شرک کی سختی. تو مشرک عورتوں کے بال ہیں. حالانکہ بال تو کوئی خشک چیز ہے, اور میں ابھی کہہ رہا تھا نجاست تو مانوی ہے نا, مشرکین کی نجاست. یہ تو نہیں کہ مشرک جو ہے اس کا, آپ کسی مشرک سلام لیں تو آپ کا ہاتھ نہ پاک ہو جائے گا, ایسے تو نہیں ہے. نجاست تو مانوی, لیکن ان کا فتویٰ دیکھیں کہ وہ مشرک عورت کے بال کی وگ بھی اگانے استعمال کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. آج بھی یہودیوں کا شرک کے بارے میں ہے, لیکن دوسری طرف شرک پھیلا ہوا ہے ان کے اندر. عیسائی تو بھی حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہہ رہے ہیں, اور ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں جی اللہ ایک ہے, بس اسی کی عبادت ہونی چاہیے, اور ساتھ حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہہ رہے ہیں. تو اس لیے اصطلاحی طور پہ ان کو کافر کہا گیا, اور جو عرب تھے قریش اور سارے ان کو مشرک کہا گیا. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, بے شک بہت سارے یہودیوں کے علماء اور عیسائیوں کے درویش لوگوں کے مال باطل طریقے سے کھاتے ہیں اور اللہ کے راستے سے روکتے ہیں, اور جو لوگ سونا اور چاندی جمع کرتے ہیں اور اسے اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے, تو انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری دے دیں. یہ دردناک عذاب اس روز ہوگا جس روز اس سونے چاندی کو جہنم کی آگ میں دہکایا جائے گا, اور پھر اس کے ذریعے ان کی پیشانیوں اور ان کے پہلوؤں اور ان کی پیٹھوں کو داغ دیے جائیں گے, اور انہیں کہا جائے گا کہ یہ ہے وہ خزانہ جو تم نے اپنے لیے جمع کیا, زیادہ ہار آج اس کا مزہ چکھو جس کو تم جمع کیا کرتے تھے. تو مسلمانوں کو کہا کہ یہودیوں کے بہت سارے علماء, احبار یہودی علماء کو کہتے ہیں, تو روحبان جو ہیں وہ عیسائیوں کے راہ میں درویش,
ان کے جو دنیا چھوڑ کے بیٹھے ہوتے ہیں سارے. تو آج تو بارن عیسائیوں کے بھی آگے ہیں پادری, زیادہ تر تو آج پادری اس قسم کے رکھتے کر رہے ہیں. تو یہ فرمایا کہ لوگوں کے مال باطل طریقے سے کھا رہے ہیں اور اللہ کے راستے سے روک رہے ہیں. دین کے نام پہ, مذہب کے نام پہ مختلف راستے انہوں نے ایسے بنائے ہوئے کہ لوگوں کے مال کھاتے ہیں. عیسائی تو باقاعدہ جنت کے سرٹیفکیٹ دیتے ہیں, پیسے لیں اتنے اور جنت کے سرٹیفکیٹ لے لیں, اور یہودی بھی اسی طرح. اور اس کے بعد فرمایا کہ جو سونا چاندی جمع کرتے ہیں اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے, یعنی زکوٰۃ نہیں دیتے, اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے یعنی زکوٰۃ نہیں دیتے. تو یہاں یہ کہ والذین یکنزون اللہ, کنز کہتے ہیں خزانے کو, یعنی سونے چاندی کے خزانے جمع کیے ہوئے ہیں زکوٰۃ نہیں دے رہے, تو انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری دے دیں اور یہ سزا انہیں ملے گی. یہی دولت جو انہوں نے جمع کی جس کی زکوٰۃ نہیں دی, اس کو سونے چاندی کو جہنم کی آگ میں دہکا کر اسی سے انہیں داغ دیے جائیں گے ان کے جسم میں, اور کہا جائے گا کہ یہ ہے وہ دولت جو تم نے دنیا میں جمع کی. تو یہ سزا ہے آخرت میں اس کی کہ جو دولت جس نے جمع کی ہوئی ہے اس کی زکوٰۃ نہیں دیتا. تو یہ مسلمانوں کو مخاطب کر کے کہا, ایک تو مقصد یہ تھا کہ یہ جنہیں تم بڑے مذہبی لوگ سمجھ رہے ہو, علماء اور مذہب کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں اور پیر اور راہب درویش بڑے بڑے, یہ اندر سے ان کا یہ حال ہے کہ یہ لوگوں کے مال کھاتے ہیں باطل طریقے سے اور سونے چاندی کے ڈھیر جمع کیے ہوئے ہیں انہوں نے. ایک تو یہ مقصد ہے مسلمانوں کو مخاطب کر کے ان کے بارے میں بتانے. دوسرا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کو بھی بتایا جا رہا ہے کہ آئندہ تم بھی اسی راستے پر چل پڑنا, کہ تم بھی مذہب کے نام پہ لوگوں کے مال باطل طریقوں سے کھانے شروع کر دو. تو بہر مذہبی طبقہ جو ہے وہ باز نہیں آتا, ہر جگہ ہندوؤں کے یہاں دیکھ لیں, یہ عیسائیوں کا دیکھ لیں, یہودیوں کے یہاں, ہمارے یہاں یہ جو بدھ مت ہیں ان کے یہاں بڑے عجیب و غریب راستے وہ نکال لیتے ہیں لوگوں کے مال کھانے کے. تو یہ اس لیے وارننگ اللہ تعالیٰ نے دی ہے کہ اس طریقے سے مال کسی کا کھانا مذہب کے نام پہ یہ باطل طریقہ ہے, اور باطل طریقے سے جو مال کھائے گا وہ مال حرام ہے. إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. یہ جو ابھی آیات آپ نے سنی ہیں ان کا موضوع ہے کہ جہلیت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے وقت عربوں نے کیا کیا تھا کہ حج کے لیے جو حرام مہینے چار اللہ تعالیٰ نے رکھے, ذوالقعدہ, ذوالحجہ, محرم اکٹھے اور رجب, رجب میں زیادہ تر لوگ عمرہ کرنے آتے, تو یہ چار مہینے محترم مہینے چلے آ رہے تھے, ان میں کوئی بالکل قتل و غارت نہیں ہوتی تھی, کوئی اپنے باپ بیٹے کے قاتل پہ بھی ہاتھ نہیں اٹھاتا تھا, اور پرامن طریقے سے لوگ ان چار مہینوں میں پورے جزیرۃ العرب میں جہاں جائیں جائیں آئیں, کوئی کسی قسم کا جان و مال پہ کا خطرہ نہیں ہوتا تھا. یہ چار مہینے تھے محترم, تو ان کا احترام کیا جاتا تھا. تو ایک کام, ایک بدعت تو یہ شروع ہوئی کہ ان چار مہینوں میں سے وہ کسی ایک مہینے کی حرمت ختم کر دیتے, مثلا کہیں جنگ کرنے کی ضرورت پڑ گئی ہے تو باقاعدہ وہ مل کر مشورہ کر کے اعلان کر دیتے اس دفعہ محرم کی حرمت ہم ختم کر دیتے ہیں اور محرم کی جگہ فلاں مہینے کو حرام قرار دے دیتے ہیں, یعنی چار مہینے ہی حرام کا ہے نا, تو گنتی پوری کر دیں, کسی اور کو حرام کر دیں
اور محرم کو حلال کر دیں گے، اس میں جنگ ہو سکتی ہے کیونکہ جنگ کرنی ہے، تو اس لیے یعنی آئین کے خلاف ورزی جیسے کر دیں تو وہ ٹھیک ہے، کوئی مل کر مشورہ کر کے فائنل کر لیں. تو ایک تو یہ چیز تھی جس کو نسیح کہتے تھے، یعنی ایک ہر مہینے کی حرمت ختم کر کے اس کی جگہ دوسرے مہینے کو حرام قرار دینا تاکہ چار مہینے ہی حرام رہیں. دوسری ایک بدعت جو انہوں نے شروع کی ہوئی تھی جو اس سے بھی زیادہ خطرناک تھی کہ حج قمری مہینوں کے حساب سے آ رہا تھا، کبھی سردیوں میں آتا کبھی گرمیوں میں آتا، تو انہوں نے اس چیز سے بچنے کے لیے کہ سخت سردیوں میں حج کرنا پڑے تو انہوں نے قمری مہینے کو شمسی مہینے کے ساتھ ملا دیا تاکہ حج ایک ہی موسم میں آتا رہے. تو اس کے لیے انہوں نے سال میں تین سال بعد جا کے ایک مہینے کا اضافہ کر دیتے، 10 سال کا فرق پڑتا ہے قمری اور شمسی کا، تو 3 سال بعد ایک مہینے کا وہ اضافہ کر دیتے، اسے کبیسا کہتے تھے، کبیسا ایک مہینہ. تو اس طرح حج ایک ہی موسم میں آتا رہتا تھا. یہودیوں نے بھی ایسے کیا ہوا ہے، ان کا بھی اصل کیلنڈر قمری ہے لیکن انہوں نے بھی بالکل سیم یہی کام کیا ہے کہ ایک مہینے کا اضافہ کرتے ہیں. تو لہذا اب ان کی ساری وہ جو عیدیں ہیں، عبادات جس میں ہیں، روزے، وہ سارے ایک ہی موسم میں آتے رہتے ہیں. تو یہی کام قریش نے بھی کیا ہوا تھا، نسیح سے کہتے تھے. تو اس یہ ان آیات کا موضوع ہے. بے شک اللہ کے ہاں مہینوں کی تعداد 12 ہے اللہ کے قانون میں، جب سے اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے، اور ان میں سے 4 محترم مہینے ہیں، حرام یعنی محترم، جن میں جنگ کرنا منع. تو یہ بتایا کہ جب سے اللہ نے کائنات کو پیدا کیا تو مہینے 12 ہی ہیں اللہ کے. اس لیے آج آپ دیکھ رہے ہیں تمام قوموں کے اندر مہینے 12 ہی ملیں گے آپ کو، قمری ہوں، شمسی ہوں، ہر جگہ 12. تو فرمایا کہ جب سے اللہ نے آسمان و زمین پیدا کیا ہے تو 12 ہی مہینے ہیں، اور ان میں 4 ہیں جو محترم مہینے ہیں. یہ ہے صحیح دین کا ضابطہ، یہ ہے صحیح دین. تو ان مہینوں میں، جو محترم مہینے میں، ان مہینوں میں تم اپنے اوپر ظلم نہ کرو، یعنی ان مہینوں کی حرمت کو پامال نہ کرو. اور مسلمانوں کو حکم دیا اور سارے کے سارے مل کر مشرکوں سے لڑو، جس طرح وہ 4 اکٹھے ہو کر تم سے لڑتے ہیں، اور جان لو کہ اللہ متقی لوگوں کے ساتھ ہے. یعنی اگر مشرک ان مہینوں میں بھی تم سے لڑتے ہیں تو تم بھی لڑ سکتے ہو ان حرام مہینوں میں. بے شک نسیح تو کفر میں مزید اضافہ ہے. نسیح میں نے کہا جو مہینوں میں آگے پیچھے کرتے ہیں، اس کو نسیح کہتے ہیں. تو فرمایا کفر میں نسیح تو ایک اور اضافہ ہے، کفر کافرانہ حرکت پہ مزید ایک حرکت کا اضافہ ہے جس کے ذریعے ان کافروں کو گمراہ کیا جاتا ہے. نسیح کے ذریعے یہ ایک مہینے کو ایک سال حلال کرتے ہیں اور دوسرے کو اس کی جگہ، ایک مہینے کو حلال قرار دیتے ہیں اور دوسرے کو اس کی جگہ حرام قرار دے دیتے ہیں، تاکہ اللہ نے جو مہینے حرام کیے ہیں ان کی گنتی بھی پوری کر دیں، اور جو اللہ نے حرام کیا ہے اس کو حلال بھی کر لیں. یہ گیم کھیلتے ہیں کہ ایک حرام مہینے کو حلال کر کے اس کی جگہ دوسرے کو حرام کر دیا تاکہ اللہ کے حرام کیے ہوئے مہینے کو حلال بھی کر دیں اور گنتی بھی پوری کر دیں. تو اس لیے فرمایا کہ یہ کفر پہ مزید ایک کافرانہ حرکت ہے، ان کے برے اعمال ان کے لیے خوشنما بنا دیے گئے ہیں، اور اللہ ایسے کافر لوگوں کی رہنمائی نہیں کرتا، ہدایت نہیں دیتا. قریش نے حج اور یہ حرام مہینے اور عربوں نے مل کر پورے اس کے پروٹوکول بنائے ہوئے تھے کہ کس کو اختیار ہے حرام مہینے کو اگر حلال کرنا ہے تو کون کرے گا، وہ قریش نہیں، وہ فلاں فلاں قبیلہ کرے گا، اور مل کر یعنی جیسے پارلیمنٹ کا اجلاس ہوگا، مل کر مشورہ ہوگا کون سا مہینہ اس کی جگہ حرام کرنا ہے، اور حلال کرنے کا اعلان بھی باقاعدہ کیا جائے گا تاکہ پھر سب اس کو حلال سمجھ لیں. تو اس کو باقاعدہ نسیح کو ایک ضابطہ بنایا ہوا تھا. تو اس لیے حج اپنے اصل ٹائم پہ نہیں آ رہا تھا، آگے پیچھے تھا. حجت الوداع میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حج کیا، یہ حج تھا جو اصل ٹائم پہ آیا تھا، اصل تاریخ پہ آیا تھا. 9 والا حج جس میں یہ اعلان کیا گیا وہ اصل ٹائم پہ نہیں تھا، جو اس سے پہلے بھی حج تھا وہ اصل ٹائم پہ نہیں تھا. تو اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت حج کیا، آخری حجت الوداع جو اصل ٹائم پہ آیا. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض
أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة؟ فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل؟ إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا، والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا، والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك، ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم، والله يعلم إنهم لكاذبون. عفى الله عنك لما أذهلت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم، والله عليهم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة، ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم، والله عليم بالظالمين. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا، وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم، وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين، ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا، فتربصوا إنا معكم متربصون. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم، إنكم كنتم قوما فاسقين. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. یہ آیات جو ابھی آپ نے سنی ہے اور آگے بھی آیات کا سلسلہ آ رہا ہے، یہ آیات جنگ تبوک سے پہلے نازل ہوئی، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ تبوک کے لیے حکم دیا کہ جنگ کی تیاری کریں اور جنگ کے لیے نکلیں، تو اس موقع پہ پھر یہ آیات نازل ہوئی جنگ میں جانے سے پہلے، اور آگے پھر آیات کا سلسلہ آ رہا ہے جو جنگ سے واپسی پہ نازل ہوئی. تو جنگ تبوک کس کے خلاف لڑی جانی تھی؟ رومیوں کے خلاف. اور رومی جب کہا جاتا تھا اس وقت، اس سے مراد آج کا یہ یورپ نہیں تھا، رشیا تھا، آج کا رشیا، اور قسطنطنیہ مرکز تھا عیسائیوں کا اس وقت، موجودہ استنبول، ہرکل جسے عیسائیوں کا جو تھا لیڈر بادشاہ، تو وہ استنبول میں رہتا تھا، اور یہ موجودہ
شام فلسطین یہ سارا علاقہ ان کے ماتحت تھا. تو یہ تھی رومی سلطنت ساری, سپر پاور یہ تھی, ایک طرف ایران اور ایک طرف یہ رومی. سورہ روم میں جن کا ذکر آیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاعات ملی کہ وہ لشکر اکٹھے کر رہے ہیں مسلمانوں پہ حملہ کرنے کے لیے, یعنی یہ لوگ شام والے بھی ان کے ساتھ تھے اور وہ اپنی فوجیں بھی لا رہے ہیں, تو مسلمانوں پہ حملہ کرنے کی وہ تیاری کر رہے ہیں. تو آپ کا طریقہ یہ نہیں تھا کہ آپ انتظار کریں کہ ہمارے اوپر آ کے کوئی حملہ کرے, آپ پہلے آگے بڑھ کر اقدام کرتے تھے. تو آپ نے فیصلہ کیا کہ ہم آگے بڑھ کر کاروائی کریں گے تو ہم حملہ آور ہوں گے ان پہ جا. تو آپ نے جب یہ حکم دیا کہ تیاری کریں جنگ کی, تو سخت گرمیوں کا موسم تھا, فصلیں پکی ہوئی تھیں اور انصار سارے کاشتکار تھے. سب سے بڑی پیداوار مدینہ کے لیے کھجوریں ہوتی تھیں, اور اس کے علاوہ بھی مثلاً گندم ہے, جو ہے وہ بھی گرمیوں میں ہی پکتے ہیں. تو یہ ساری فصلیں تیار تھیں, کاٹنے کا موسم تھا اور سخت گرمی تھی, طویل سفر تھا, اور ایک اس وقت کی گویا کہ سپر پاور کے خلاف لڑنے کے لیے جانا تھا. مسلمانوں کے پاس وسائل کی کمی تھی, سواریاں نہیں تھیں, اسلحہ اتنا نہیں تھا, کھانے پینے کا سامان, ان ساری چیزوں کی کمی تھی. تو ایک تو آپ نے حکم دیا کہ تیاری کریں نکلیں, اور دوسرا یہ کہ اس جنگ کے لیے فنڈ دیں تاکہ جنگ کی تیاری کی جائے, سواریاں تیار کی جائیں, کھانے پینے کے سارے انتظامات کیے جائیں. تو اس مقصد کے لیے مسلمانوں نے تیاری شروع کر دی, فنڈ بھی دینے شروع کیے تاکہ انتظامات کیے جائیں, اور لوگوں نے تیاری بھی شروع کر دی. اس موقع پہ منافق جو تھے وہ سخت آزمائش میں پڑ گئے کہ اب سخت امتحان تھا, سب سے بڑا دشمن, سپر پاور سے لڑنے جائیں. تو انہوں نے پروگرام بنایا کہ ہم اجازت لے کر بیٹھ جائیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پاس آتے ہیں, یہ ادھر ہے یہ ادھر ہے, آپ اجازت دیتے جاتے, اور وہ کہتے جی ہم نے تو اجازت لے لی ہے, مسئلہ یہ ہم تو لڑنا کے لیے جانا چاہتے ہیں, یہ مجبوری ہے, اور اجازت لیتے اور آپ اجازت دیتے جاتے ہیں. اور پھر انہوں نے شرارتیں بھی شروع کر دی, مذاق اڑانا شروع کر دیا مسلمانوں کا, جو زیادہ کوئی لے کے آتا فنڈ جنگ کے لیے جہاد کے لیے اس پہ کہتے یہ ریاکاری کر رہا ہے, دکھلاوا کر رہا ہے. کوئی مسلمان اگر مزدوری دن بھر کر کے تھوڑی سی کھجوریں کوئی لے آتا فنڈ میں دینے کے لیے تو اس کو مذاق اڑاتے, جن کھجوروں سے روم فتح ہونے لگا ہے دیکھیں. تو اس طریقے سے وہ شرارتیں کر رہے تھے مسلسل. تو ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے ایک طرف تو مسلمانوں کو ابھارا جنگ کے لیے نکلیں, تیاری کریں اور اس کا اجر کیا تمہیں ملے گا, اور دوسری طرف منافقوں کی خبر لی, یعنی اس صورت نے منافقوں کو بالکل رسوا کر کے رکھ دیا اور بالکل انہیں چھانٹ کر الگ کر دیا, گویا کہ نظر آ جائے کہ یہ ہیں منافق. تو یہ آیات ساری اسی موضوع پہ ہیں. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ جب تمہیں کہا جاتا ہے کہ اللہ کے راستے میں نکلو تو تم زمینی کی طرف گر پڑتے ہو. جب کہا جاتا ہے کہ نکلو اللہ کے راستے میں جنگ کے لیے تو حال یہ ہے کہ تم زمینی کی طرف گر پڑتے ہو, جیسا کسی کو اٹھایا جا رہا ہے اور وہ نیچے زمین پر چمکنے کی کوشش کر رہا ہے. کیا تم دنیا کی زندگی پہ راضی ہو گئے ہو آخرت کو چھوڑ کر؟ اگر یہ بات ہے تو سن لو کہ دنیا کی زندگی کا سامان تو آخرت میں بہت تھوڑا نکلے گا. اگر تم نہیں نکلو گے جنگ کے لیے تو اللہ تمہیں دردناک عذاب دے گا اور تمہاری جگہ دوسرے لوگوں کو لے آئے گا, اور تم اللہ کا کچھ بھی نقصان نہیں کر سکو گے, اور اللہ ہر چیز کا قدرت رکھنے والا ہے. اگر تم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد نہیں کرو گے تو اللہ نے اس کی اس وقت بھی مدد کی جب کافروں نے اسے نکالا اور وہ دو میں کا ایک تھا, غار میں دو میں کا ایک تھا. جب وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہا تھا کہ غم نہ کر بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے, تو اللہ نے اپنی سکینت اس پہ نازل کی اور ایسے لشکروں سے اس کی مدد کی جو تمہیں نظر نہ آئے, اور اللہ نے کافروں کا بول نیچے کر دیا اور اللہ کا بول ہی اوپر رہنے والا ہے اور اللہ زبردست اور دانا ہے. تو مسلمانوں کو بارہ اگر نہیں نکلو گے تو اللہ دردناک عذاب دے گا, اور پھر فرمایا کہ اگر اللہ کے رسول کی آیتوں مدد نہ کرو تو اللہ نے تو پہلے مدد کی ہے اس وقت جب
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ایک ساتھی ابو بکر کے ساتھ نکلے اور غار میں یہ حال تھا کہ دشمن سامنے تھا اوپر اور آپ اپنے ساتھی کو حضرت ابو بکر کو تسلی دے رہے تھے کہ غم نہ کریں اللہ ہمارے ساتھ ہے. یعنی جب دشمنوں نے انعام مقرر کیا ہوا تھا آپ کو گرفتار کر کے لانے کا اور سب لوگ اس تلاش میں تھے کہ آپ کو پکڑا جائے قتل کیا جائے تو تنہا آپ نکلے اپنے ایک ساتھی کے ساتھ, اس وقت اللہ نے مدد کی. تو آج بھی اگر تم مدد نہیں کرو گے تو اللہ مدد کرے گا. پھر مسلمانوں کو مخاطب کر کے کہا کہ نکلو ہلکے یا بوجھل, یعنی سامان تھوڑا ہے اسلحہ تھوڑا ہے یا زیادہ ہے ہر حال میں نکلو اور اپنے مالوں اور جانوں سے اللہ کے راستے میں جہاد کرو, یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو. پھر منافقوں کے بارے میں کہا جو اجازت مانگ رہے تھے کہ اگر اگر منافع سامنے قریب نظر آ رہا ہوتا اور سفر ہلکا ہوتا تو یہ ضرور آپ کے ساتھ چلتے, لیکن یہ سفر ان کے لیے بڑا کٹھن ہو گیا ہے اور یہ اللہ کے نام کی قسمیں کھا کر کہتے ہیں کہ اگر یہ نکل سکتے تو ضرور آپ کے ساتھ نکلتے, یہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال رہے ہیں اور اللہ جانتا ہے کہ یہ جھوٹے ہیں. منافقوں کے بارے میں کہا کہ اگر کوئی منافع آسان ملنے والا ہوتا, یعنی مال غنیمت سامنے نظر آ رہا ہوتا کہ کوئی کمزور سا دشمن ہے اور تھوڑا سا سفر ہے جائیں گے جنگ بھی نہیں ہوگی مال غنیمت مل جائے گا تو پھر تو یہ ضرور جاتے. اب مسئلہ یہ ہے کہ دشمن بھی بڑا طاقتور ہے سپر پاور ہے اور سفر بھی بڑا لمبا ہے تو اس لیے یہ سفر ان کے لیے کٹھن ہو گیا. تو اب یہ اس قسم کے بہانے کر رہے ہیں کہ جی اگر ہم جا سکتے تو جاتے, یعنی اپنے عذر پیش کر رہے ہیں. اللہ آپ کو معاف کرے, آپ نے کیوں انہیں اجازت دے دی؟ آپ کو اجازت نہیں دینی چاہیے تھی, یہاں تک کہ آپ کے سامنے واضح ہو جاتا کہ سچے کون ہیں اور آپ جھوٹوں کو بھی پہچان لیتے جان لیتے جھوٹے کون ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دیتے جا رہے تو اللہ تعالیٰ فرمانے کہ اللہ آپ کو معاف کرے, آپ نے کیوں اجازت دی؟ اجازت نہیں دینی چاہیے تھی. یعنی اگر آپ اجازت نہ دیتے تو انہوں نے جانا تو پھر بھی نہیں تھا, تو پھر پتہ چل جاتا کہ یہ منافق ہیں جھوٹے ہیں, لیکن اب تو انہیں چھٹی مل گئی ہے نا, آپ نے اجازت دے دی تو اب یہ کہہ رہے ہیں ہم نے تو اللہ کے رسول نے اجازت دی ہے ورنہ ہم تو جاتے بس ہمارا عذر قبول کر لیا گیا. تو گویا کہ سرکاری طور پہ چھٹی مل گئی ہے, جیسے آج ہے نا کسی نے ڈاکٹر سے چھٹی لے لی بہانا کر کے میں بیمار ہوں, حالانکہ وہ بیمار نہیں ہے, تو ڈاکٹر نے چھٹی دے دی تو کہتا ہے مجھے تو چھٹی ملی ہے سرکاری طور پہ ہو گیا نا کام سر. تو اس طرح انہوں نے بہانے کر کے چھٹی لے لی تو حالانکہ جھوٹ بول کے چھٹی لی. تو اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ آپ اللہ معاف کرے, آپ کو ان کو اس طرح چھٹی نہیں دینی چاہیے تھی, آپ چھٹی نہ دیتے پھر بھی انہوں نے بیٹھے رہنا تھا تو بالکل واضح ہو جاتا کہ یہ منافق ہیں. اب انہیں ایک بہانہ مل گیا ہے, پھر اللہ تعالیٰ نے وہ معاملہ الٹ دیا ان پہ, چھٹی لینے والوں کا وہ فیصلہ کر دیا کہ چھٹی لے رہے ہیں وہ منافق ہیں, چھٹی لینا ہی نفاق کی نشانی ہے, معاملہ الٹ دیا. فرمایا کہ آپ سے چھٹی وہ آپ سے چھٹی وہ لوگ نہیں لیں گے جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں کہ انہیں اللہ اپنے مالوں اور جانوں سے اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے معاف رکھا جائے, اللہ ایسے متقی لوگوں کو جانتا ہے. یعنی جو متقی ہیں وہ نہیں آج چھٹی لینے آئیں گے, چھٹی لینے کون آئیں گے کہ جو منافق ہیں. تو جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں وہ نہیں کبھی آ کے کہیں گے ہمیں اجازت دے دیں اور بہانے کریں گے کہ نہیں, وہ کبھی چھٹی لینے نہیں آئیں گے. چھٹی تو وہ لوگ مانگتے ہیں جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتے اور ان کے دل شک میں پڑے ہوئے ہیں اور اسی شک میں وہ متردد ہیں کدھر جائیں جائیں نہ جائیں. تو اللہ تعالیٰ نے اعلان کر دیا کہ جو اجازت لے رہے ہیں عذر کر کے بہانے کر کے اجازت لے رہے ہیں چھٹی لے رہے ہیں وہ منافق ہیں, وہ اللہ اور یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتے. انما یستاذنک الذین لا یؤمنون باللہ والیوم الآخر, چھٹی جو مانگ رہے ہیں وہ ہیں جو اللہ یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتے. حالانکہ اعلانیہ تو انہوں نے کہا ہوا تھا نا ایمان رکھتے ہیں, لیکن فرمایا کہ حقیقت میں اللہ یوم آخرت پر ان کا ایمان نہیں ہے. یہ آج اجازت مانگنا کہ ہمیں اجازت دے دیں بیٹھنے کی, یہ نشانی ہے کہ اللہ یوم آخرت پر ایمان نہیں ہے, ان کے دلوں میں شک ہے, اسی میں متردد ہے. پھر مسلمانوں کو مخاطب کر کے کہا اگر ان کا نکلنے کا ارادہ ہوتا تو یہ اس کے لیے کچھ تیاری تو کرتے, انہوں نے کچھ تیاری نہیں کی, اول روز سے نکلنے کا ارادہ ہی نہیں تھا. کوئی نظر تھا نظر تو آتی نا تیاریاں ہو رہی ہیں تو پھر کوئی عذر آ گیا, انہوں نے تو کوئی تیاری نہیں. اگر ان کا نکلنے کا ارادہ ہوتا تو یہ اس کے لیے کوئی تیاری تو کرتے, مگر اللہ نے ان کا نکلنا اٹھنا ان کا ناپسند کیا اور انہیں سست کر دیا
اور کہہ دیا گیا کہ بیٹھنے والوں کے ساتھ بیٹھے رہو. یہ ہوتی کہ اللہ نے توفیق ہی نہیں دی. جب ان کا ارادہ نہیں تھا تو اللہ نے ان کا جانا پسند ہی نہیں کیا, نہ پسند کیا کہ یہ یہیں بیٹھ رہے ہیں, اور انہیں سست کر دیا, بٹھا دیا اور کہہ دیا کہ بیٹھنے والوں کے ساتھ بیٹھے رہے. اب یہ تو کہ اللہ نے وہی کی ان کی طرف, بیٹھنے والوں کے ساتھ بیٹھے رہے. اللہ توفیق نہیں دیتا, اللہ چھوڑ دیتا ہے بندے کو جدھر جانا چاہتا ہے ادھر. تو یہ فرمایا کہ اللہ نے بٹھا دیا انہیں, اٹھنے کی توفیق ہی نہیں دی. مسلمانوں کو پھر بتایا کہ اگر یہ جاتے بھی تو انہوں نے بڑے تیر نہیں مارنے تھے جا کر, انہیں شرارت نہیں کرنی تھی, تو اچھا ہوا نہیں گئے. اس گند سے اللہ نے آپ کو بچا لیا, ان ساتھیوں سے بچا لیا, جا کر انہوں نے جو شرارتیں کرنی تھی وہ پہلے بھی کرتے ہیں, وہی وہ بتا دیں آگے. تو اس لیے ان کا نہ جانا ہی اچھا ہے, اچھا ہے, گندگی کا ڈھیر یہی رہا ہے. اور یہ اگر تمہارے درمیان نکل جاتے تو یہ تمہاری خرابیوں ہی میں اضافہ کرتے, اور تمہارے درمیان ساری دوڑ دھوپ یہ کرتے فتنہ پردازی کے لیے, اور تمہارے اندر ان کی باتیں سننے والے کان, تمہارے اندر ان کی باتیں کان لگا کر سننے والے موجود ہیں, اور اللہ ایسے ظالموں کو جانتا ہے. یعنی وہاں جا کر یہ مسلمانوں کو آپس میں لڑانے کی کوشش کرتے, سازشیں کرتے, اور ایسے لوگ ہیں جو ان کی باتیں کان لگا کر سنتے ہیں, یعنی سادہ لوگ یہ بھڑکاتے ہیں, جس طرح عبداللہ ابن عبی نے موقع انصار و مہاجرین کو لڑانے کا کی سازش کی, اور یہ حال ہو گیا کہ انصار و مہاجرین تلواریں لے کے آگے, انصار نے انصار کو پکارنا شروع کر دیا, مہاجرین نے مہاجرین کو, ایک چنگاری ایسی اس نے چھوڑی کہ قریب تک مسلمان لڑ پڑتے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاہلیت کے نعرے لگا رہے ہو, میں تمہارے اندر موجود ہوں, یعنی انصار کے انصار کو بلا رہے ہیں مدد کے لیے اور مہاجرین مہاجرین کو بلا رہے ہیں, یہ جاہلیت ہے. تو یہاں فرمایا کہ اسی طرح کی شرارتیں انہوں نے کر دی تھی, اس سے پہلے بھی یہ فتنہ پردازی کی کوششیں کر چکے ہیں, اور آپ کے خلاف انہوں نے معاملات کا الٹ پھیر کرنے کی کوشش کی, یہاں تک کہ حق آ گیا اور اللہ کا فیصلہ غالب ہو گیا اس حال میں کہ یہ اس کو ناپسند کر رہے تھے. ان کی ساری ناپسندگی کے باوجود اللہ کا دین غالب ہو گیا. اور ان میں سے ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ مجھے اجازت دے دیں اور مجھے فتنے میں نہ ڈالیں. خبردار, فتنے میں تو یہ پڑ چکے ہیں, اور بے شک جہنم ایسے کافروں کو گھیرے ہوئے ہے. یہ ایک صاحب تھے منافق, جد بن قیس, اس نے صلح حدیبیہ کے موقع پہ بیعت نہیں کی تھی, سارے صحابہ نے بیعت کی, اس نے بیعت نہیں کی. تو یہ صاحب جو ہیں یہ آئے اور آ کر بڑا مذہبی قسم کا عذر پیش کیا. یہ جو فرمایا ان میں سے ایسے بھی جس نے کہا کہ مجھے اجازت دے دیں, فتنے میں نہ ڈالیں, میں فتنے میں نہ پڑ جاؤں. اس نے آ کر کہا یہ رومیوں کی عورتیں بڑی خوبصورت ہیں, تو میری یہ بڑی کمزوری ہے, میں خوبصورت عورت دیکھوں تو فتنے میں پڑ جاتا ہوں, اس لیے مجھے اجازت دے دیں کہ میں نہ جاؤں, وہاں جا کر فتنے میں نہ پڑوں. تو یہ عذر اس نے کیا, تو یہ مذہبی عذر تھا بڑا, تو اس لیے خاص طور پہ اللہ نے اس کا ذکر کیا. ان میں ایسے بھی ہیں. تو اس نے کہا نا میں فتنے میں نہ پڑوں, تو فرمایا فتنے میں تو یہ پڑے ہوئے ہیں, یہاں گھر بیٹھے فتنے میں پڑے ہوئے ہیں, اور اللہ ایسے کافروں کا احاطہ کیے ہوئے. دیکھیں یہاں قرآن نے کافر کہہ رہا ہے, جگہ جگہ کافر ہے, آگے واضح آ رہا ہے انہم کافروا باللہ وبرسولہ, انہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول کو کفر کیا ہے. لیکن کیا یہ فیصلہ کر دیا گیا, اعلان کر دیا کہ یہ کافر ہیں, ان کے نکاح ٹوٹ گئے ہیں, مسلمان عورت بیویاں ان کی مسلمان تھیں, تو اعلان ہوا کہ ان کی عورتوں کے نکاح ٹوٹ گئے ہیں, یہ کافر ہو گئے. انہیں منع کر دیا گیا کہ مسجد میں مسلمانوں کے مسجد میں داخل ہو سکتے, منع کر دیا گیا کہ مسلمانوں کے قبرستان میں دفن ہو سکتے. نہیں, کوئی پابندی نہیں لگے گی, وراثت ان کی مسلمانوں کو ملے گی, یہ مسلمانوں کے وارث ہوں گے. فرق کیا ہے؟ یہ فرق ہے قانونی طور پہ کافر ہونے میں اور حقیقت میں کافر ہونے. جو شخص ہمارے سامنے کلمہ پڑھ رہا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول, کہہ رہا ہے اللہ کو مانتا ہے, آخرت کو, قرآن کو اللہ کتاب مانتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مان رہا ہے اللہ کا, اور ایسی کسی چیز کا انکار نہیں کر رہا جو بالکل وعدے ہیں جن پر ایمان لانا ضروری ہے, تو اس کو قانوناً کافر نہیں کہا جا سکتا. قانوناً وہ مسلمان, اسے سارے مسلمانوں والے حقوق ملیں گے, مسلمانوں کو قبرستان میں دفن ہوگا, مسلمانوں کی مسجدوں میں نماز پڑھ سکتا ہے, اس کی وراثت مسلمانوں کو ملے گی, وہ مسلمانوں کا وارث ہوگا, مسلمان عورت سے اس کا رکھا ہو سکتا ہے, یہ قانونی حقوق سمجھے.
ممکن ہے بدترین کافر ہو اللہ کے ہاں جہنم میں جانے والا، جیسے ان کے بارے میں یہاں کہا جا رہا ہے. یہ فرق ہے قانونی طور پہ مسلمان ہونے میں اور حقیقت میں مسلمان ہونے میں، قانونی طور پہ کافر ہونے میں اور حقیقت میں کافر ہونے میں. تو یہ یہاں جو کہا جا رہا ہے یہ کافر ہیں، یہ یعنی حقیقت میں کافر ہیں لیکن قانونی طور پہ مسلمان ہیں، اس لیے کہ ظاہر وہ کہہ رہے ہیں ہم مانتے ہیں ساری چیزوں. تو ان کے ان کی نشانیاں بتائیں کہ ان کا حال دیکھا ہے، پہچاننا ہو تو پہچان لیں کہ یہ کس طرح کے لوگ ہیں. اگر آپ کو کوئی کامیابی حاصل ہوتی ہے تو انہیں بڑی تکلیف ہوتی ہے، اور اگر آپ پہ کوئی مصیبت آتی ہے تو یہ اس حالت میں کہتے ہیں کہ اچھا ہوا کہ ہم نے اپنا معاملہ پہلے ہی ٹھیک کر لیا تھا، اور یہ پھر آپ کے ہاں سے نکلتے ہیں بڑی خوشی سے. یعنی مصیبت آتی ہے تم پہ تو بڑی خوشی سے نکل رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اچھا ہوا ہم نے اپنا معاملہ پہلے ٹھیک کر لیا تھا. اور اگر تمہیں کوئی کامیابی ہوتی ہے تو انہیں مصیبت میں پڑ جاتے ہیں، بڑی تکلیف ہوتی ہے انہیں، انہیں کہہ دیجئے کہ ہم پہ کوئی تکلیف مصیبت نہیں آئے گی سوائے اس کے جو اللہ نے ہمارے لیے لکھ دی ہے، وہی ہمارا مولا ہے اور اللہ ہی پر مومنوں کو توکل کرنا چاہیے. انہیں کہہ دیں کہ تم ہمارے بارے میں جس چیز کا انتظار کر رہے ہو وہ اس کے سوا کچھ نہیں ہو سکتی کہ دو بلائیوں میں سے ایک بلائی، دو کامیابیوں میں سے ایک کامیابی ہمیں ملے. تم جو انتظار کر رہے ہو ہمارے بارے میں وہ دو چیزوں میں سے ایک ہوگی. وہ کیا؟ دونوں بلائیاں ہیں، ہمارے لیے کوئی نقصان نہیں ہے، کوئی مصیبت نہیں تکلیف، دونوں کامیابیاں ہیں، یہ بھی کامیابی یہ بھی کامیابی. یعنی اگر اللہ کے راستے میں ہم شہید ہو گئے تو وہ بھی کامیابی، اور اگر غازی بنے کامیاب ہو وہ بھی کامیابی. شہید ہیں یا غازی ہیں دونوں کامیابی ہیں. فرمایا تم ہمارے بارے میں جو انتظار کر رہے ہو وہ اس کے سوا کچھ نہیں کہ دونوں کامیابیوں میں سے ایک کامیابی، اور ہم تمہارے بارے میں جس چیز کا انتظار کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ یا تو اللہ اپنے ہاتھ سے تمہیں عذاب دے گا یا ہمارے ہاتھوں تمہیں عذاب دلوائے گا. لہذا تم بھی انتظار کرو، ہم بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہے ہیں. تم دیکھو ہمارا کیا حال ہوتا ہے اور ہم دیکھتے ہیں تمہارا کیا حشر ہوتا ہے. تو ہمارے لیے تو ہر حال میں کامیابی ہے. یہی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے کہ مومن کے لیے ہر حالت میں کامیابی ہے. اگر اس پہ اللہ اسے نعمتیں دیتا ہے، اپنے فضل سے نوازتا ہے اور وہ شکر ادا کرتا ہے تو پھر بھی کامیاب ہے. اگر اس پہ کوئی تکلیف آتی ہے، فقر و فاقہ، بیماری، مصیبتیں، اور اس حالت میں صبر کرتا ہے تو پھر بھی کامیاب ہے. تو مومن ہر حال میں کامیاب ہے، عام زندگی میں بھی، اور یہاں مراد ہے کہ جہاد میں. کہ اگر تم سمجھتے ہو کہ ہمیں کوئی شکست ہو جائے گی تو شہید ہوئے ہم وہ بھی کامیاب ہیں، اور اگر ہم غازی ہوئے فتح ہوئی تو پھر بھی کامیاب ہیں. کہہ دیجئے کہ اگر کہہ دیجئے کہ تم توان خرچ کرو یا کرانا، یعنی رضا کرانا خرچ کرو یا مجبوراً، تم سے قطعاً قبول نہیں کیا جائے گا، بے شک تم فاسق لوگ. اب جو اس سے پہلے منافقوں کو حقوق حاصل تھے وہ سب ختم کر دیے گئے. کیا؟ ایک تو یہ کہ یہ صدقہ خیرات جو دیتے تھے اجتماعی طور پہ آ کر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب حکم دیتے کہ جنگ کے لیے دیں یا عام صدقہ جو جمع کیا جاتا تو یہ لاتے ان کا قبول کر لیا جاتا. تو ایک تو یہ اعلان کر دیا گیا کہ آئندہ ان کی طرف سے کوئی صدقہ زکوٰۃ کوئی چیز قبول نہیں کی جائے گی، دیں خود لا کے دیں، رضا کرانا لائیں یا مجبوراً لائیں، کسی حالت میں بھی قبول نہیں کیا جائے گا. دوسرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہو گیا کہ آئندہ ان میں سے کوئی مرے تو اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھنی، اور نہ ہی کسی کی قبر پہ جا کے دعا کرنی ہے. ایک تو ہے نا نماز جنازہ کا وقت ہے تو پڑھنی، ایک ہے کہ چلو نماز جنازہ کسی نے پڑھا دی بعد میں اس کی قبر پہ جا کے دعا کر دینا، نہ نماز جنازہ پڑھنی ہے نہ قبر میں پہ جا کے دعا کرنی. تیسری چیز کہ آئندہ کسی جگہ جہاد کے لیے مسلمان جا رہے ہوں، آسان جہاد ہو تو یہ کہیں ہمیں بھی ساتھ لے چلیں، تو نہیں، پابندی لگا دی گئی کہ تم آئندہ ہمارے ساتھ جہاد میں بھی نہیں شریک ہو سکتے. ان تین چیزوں سے محروم کر دیا گیا. یعنی سب سے بڑی محرومی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا، جنازہ دعا ہے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے محروم کر دیا گیا، صدقات قبول نہیں کیے جائیں گے اور جہاد کی لیے اجازت نہیں ہے، تو آئندہ شریک ہی نہیں ہو سکتے. یہ فرمایا کہہ دیں کہ رضا کرانا خرچ کرو یا مجبوراً،
تمسے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا، بے شک تم فاسق لوگ ہو، اور ان کے صدقات کی قبولیت سے جس چیز نے منع کیا وہ اس کے سوا کچھ نہیں، انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا ہے. دیکھیں اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ کفر کیا ہے، واضح کہہ رہا ہے قرآن. لیکن کیا انہیں قانون کافر قرار دیا گیا؟ کوئی اعلان تو نہیں ہوا آج نکاح ٹوٹ گیا، جیسے ہمارے توڑتے ہیں آج کل علماء کرام، فوراً ایک منٹ نہیں لگتا نکاح ٹوٹ گیا. یا نکاح ٹوٹا کسی کا؟ نہیں. اعلان ہوا ہے کہ حتیٰ کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منع کر دیا گیا کہ آپ نے نماز جنازہ نہیں پڑھانی، مسلمانوں کو منع کیا گیا تم نے نماز جنازہ نہیں پڑھنی، نہیں، مسلمانوں تو پڑھتے رہے، بقی میں دفن ہوتے رہے سارے. یہ تو نہیں روکا گیا کہ مسلمانوں کو کہا تم نماز، صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو منع کیا گیا کہ آپ نے نہیں پڑھنی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے محروم کیے گئے، باقی مسلمان پڑھ سکتے. اس لیے اگر کوئی ایسا ہوتا تو آپ فرماتے جاؤ جا کے پڑھ لو نماز جنازہ، آپ مسلمانوں کو تو نہیں روکتے تھے، نہ کسی کو روکا گیا نہیں مسلمانوں کو قبرستان میں دفن نہیں ہو سکتا. تو یہ فرق ہے منافق میں اور ایک اعلانیہ کفر کرنے والے میں. جو اعلانیہ کفر کر رہا ہے وہ تو کافر ہے، پتا ہے. منافق جو ہے وہ قانوناً مسلمان ہے، اس لیے یہ جو حقوق ہیں ان سے اسے محروم نہیں کیا جائے گا، نکاح نہیں ٹوٹے گا. یہ یاد رکھے، جو آج سب سے زیادہ توڑا جاتا ہے جلدی جلدی، تو نکاح نہیں ٹوٹتا، کسی منافق کا نکاح نہیں ٹوٹتا، کوئی اس طرح کا گناہ کرنے سے نکاح نہیں ٹوٹتا. جو آج سب سے وہ ہے نازک چیز جو اس لیے کہ مولوی کو پتہ ہے ویسے تو قابو نہیں آتے، ویسے قابو نہیں آتے، سنتے ہیں نکاح توڑ دیا نا تو پھر پھنس جائیں گے، پھر آئیں گے روتے ہوئے کوئی شکل نکالیں جی، پھر کوئی نکاح کرتا ہے جی، تو اس لیے سب سے پہلے نکاح توڑتے ہیں. تو فرمایا کہ یہ ان کے صدقات قبول کرنے سے جس چیز نے روکا ہے وہ اس کے سوا کچھ نہیں، کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا ہے، اور یہ نماز پڑھنے بھی آتے ہیں تو سستی کے مارے ہوئے، اور خرچ کرتے ہیں اس حال میں کہ یہ اس کو ناپسند کر رہے ہوتے ہیں، مجبوراً خرچ کر رہے ہوتے ہیں، دی نہیں چاہ رہا تو بس وہ یہ دینا پڑ گیا کچھ، تو نماز بھی سستی کے مارے آتے ہیں پڑھتے ہوئے. ان کے مال اور ان کی اولادیں آپ کو دھوکہ نہ دیں، بے شک اللہ یہ چاہتا ہے کہ ان کے ذریعے یعنی مال و اولاد کے ذریعے انہیں دنیا کی زندگی میں عذاب دے، اور ان کی جانیں اس حال میں نکلیں کہ یہ کافر ہو. منافق مالدار تھے سارے، غریب آدمی منافق نہیں بنتا کبھی، یاد اس وقت بھی آدمی غریب آدمی منافق نہیں بنے گا، غریب آدمی یا سیدھا مسلمان یا سیدھا کافر. تو سارے جو منافق تھے مالدار لوگ تھے، بڑے سارے مالدار لوگ، مالدار آدمی کو فکر تھا اپنے مفادات کا تحفظ، یہ نہ ہو جائے یہ نہ ہو جائے، پھر وہ زیادہ ہوشیار بننے کو. غریب آدمی تو سیدھا سادہ، تو یہ سارے چونکہ مالدار تھے تو اس لیے فرمایا کہ ان کے مال و اولاد آپ کو دھوکہ نہ دیں، تو بڑے بڑے مالدار ہیں یہ. فرمایا کسی مال و اولاد کے ذریعے اللہ چاہتا ہے دنیا کی زندگی میں بھی عذاب دے، یہ مال و اولاد ان کے لیے عذاب بنے، اس لیے کہ مال و اولاد ہی پھر نفاق کی طرف لے جاتا ہے، اور اللہ کی نافرمانیاں اور آرام خوریاں اور سارے یہ کام. تو اس لیے فرمایا کہ اللہ چاہتا ہے کہ اس مال و اولاد کے ذریعے دنیا کی زندگی میں عذاب دے، اور مرتے دم تک کافر رہے، تزہق انفسهم کافرون، جان بھی اس حالت میں نکلے کہ کافر، کفر کی حالت میں جان نکلے. تو اب اللہ نے فتویٰ نہیں دے دیا کہ مرتے وقت بھی کافر ہیں، فتویٰ ہے کہ نہیں؟ متضاق انفسهم، قرآن نے کہہ دیا کہ مرے بھی کفر کی حالت میں، کوئی شک تھا ان منافقوں کے کفر کی حالت میں مرے، لیکن کہا گیا کہ نماز جنازہ نہ پڑھیں، مسلمانوں کو روکا میں نے، یہ تو جو کافر ہے ہم نے دفن نہیں ہونے دینا، اس لیے قانوناً کافر نہیں تھے، وہ تو اعلان کر رہے تھے ہم مسلمان، یہ فرق ہوتا ہے یاد. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم
الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحارب الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. یہ اللہ کے نام کی قسمیں کھاتے ہیں کہ یہ تم میں سے ہیں، یعنی مسلمانوں کے سامنے قسمیں کھاتے ہیں اللہ کے نام کی کہ وہ مسلمان تم میں سے ہیں، حالانکہ وہ تم میں سے نہیں ہیں بلکہ یہ بزدل لوگ ہیں، ڈرے ہوئے لوگ ہیں، اس لیے تمہارے سامنے قسمیں کھاتے ہیں، تم انہیں کچھ نہ کہو، دوسری طرف بھی ان کو بھی تسلی دیتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، یہ بزدل لوگ ہیں. اگر یہ کہیں پناہ گاہ پاتے یا کوئی غار یا کوئی گھس بیٹھنے کی جگہ تو یہ رسے توڑوا کر وہاں بھاگ کر چلے جاتے، یعنی کوئی بندے ہوتے ہیں نا، رسے توڑوا کے چلے جاتے. یہ آپ کہ اگر پناہ گاہ مل جاتی کہیں باہر جانے کی، کوئی غار چھپنے کے لیے، کوئی گھس بیٹھنے کی جگہ، تو یہاں نہ ہوتے مدینہ میں، یہ جا چکے ہوتے ہیں، تو بزدل ہیں، اس لیے تمہارے سامنے آ کر یہ کہتے ہیں کہ ہم تم میں سے ہیں. اور ان میں سے ایسے بھی ہیں کہ جو صدقات کے معاملے میں آپ پہ الزام لگاتے ہیں کہ انہوں نے جی وہ اپنے لوگوں کو زیادہ دے دیا اور فلاں کو زیادہ دیا، ہمیں نہیں دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اعتراضات کرتے. اور ان میں سے ایسے بھی ہیں جو صدقات کے معاملے میں آپ پہ الزام لگاتے ہیں، اگر ان میں سے انہیں دے دیا جائے تو خوش ہو جاتے ہیں، اور اگر نہ دیا جائے تو پھر یہ ناراض ہو جاتے ہیں. اور اگر یہ اس پہ راضی ہوتے جو کچھ اللہ نے انہیں دیا ہے، اپنے جو کچھ اللہ نے دیا اور اس کے رسول نے دیا ہے، اور کہتے کہ ہمیں اللہ کافی ہے، ہمیں اللہ بھی اپنے فضل سے دے گا اور رسول بھی ہمیں عطا کریں گے، تو بے شک، اور کہتے کہ بے شک ہم تو اللہ ہی کی طرف نظریں جمائے ہوئے ہیں. تو مال میں نے بتایا کہ منافق سارے مالدار تھے بڑے بڑے، لیکن اس کے باوجود چاہتے تھے صدقات میں سے انہیں ملیں، اور اگر نفس سرم دے دیتے تو خوش ہو جاتے، اگر آپ نہ دیتے غریبوں کو دیتے جو حقدار تھے تو یہ ناراض ہو جاتے. یہ تو حقدار تھے ہی نہیں، سارے خود مالدار تھے. تو اس طرح فرمایا کہ اعتراضات رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ کرتے ہیں، فلاں کو دے دیا، فلاں کو ہمیں نہیں دیا. اس کے بعد پھر بتایا کہ صدقات کے اصل مستحق کون ہیں، زکات قانون زکات جو ہے یہ صدقات، اس کے مستحق کون ہیں، یہ نہیں ہے منافق جو مالدار ہیں بلکہ یہ ہے مستحق. بے شک صدقات تو فقراء کے لیے ہیں اور مسکینوں کے لیے اور ان لوگوں کے لیے جو زکات و صدقات کے کام پہ مامور ہیں، اور صدقات تو ان لوگوں کے لیے ہیں جن کی تعریف قلب مطلوب ہو اور یہ گردنیں آزاد کرانے کے کاموں میں کاموں کے لیے ہیں، اور ان لوگوں کے لیے کہ جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوں اور اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے، اور مسافر کی بہبود کے لیے. یہ اللہ کی طرف سے ایک فریضہ ہے اور اللہ جاننے والا اور دانا ہے. تو یہاں صدقات کہہ کر زکات مراد لی گئی ہے، یعنی فرض زکات، گویا کہ زکات کی مدیں بتائی جا رہی کہاں کہاں خرچ ہونی چاہیے. تو سب سے پہلے فقیر، فقرا، فقیر کی جمع مسکین. اب ہمارے عموماً یہ لفظ جب استعمال کیا جاتا ہے فقیر مسکین تو ایک ہی معنی زیادہ تر لیا جاتا ہے، لیکن قرآن نے الگ الگ استعمال کیا ہے، تو اس کا مطلب دونوں میں فرق ہے. تو فرق کیا ہے؟ فقیر وہ شخص ہے کہ جو اپنی رزق کمانے کے لیے کوئی معاشی جدوجہد کرنے کے قابل ہے، ہاتھ پاؤں مار سکتا ہے، کوئی کام کر رہا ہے، کرتا ہے، لیکن آمدنی اس کی کم ہے اور اخراجات زیادہ ہیں، ضروریات زیادہ ہیں، پوری نہیں ہو رہی، تو ایسے شخص فقیر ہے. یعنی جیسے کوئی ملازمت کر رہا ہے، مزدوری کر رہا ہے، لیکن اس کے اخراجات پورے نہیں ہوتے، اور ایسا شخص فقیر کا ہے. مسکین وہ ہے کہ
جو معاشی جدوجہد کر ہی نہیں سکتا، کمزور آدمی ہے، بے بس ہے، دبا ہوا ہے، اتنا ملازمت کرنے قابل نہیں ہے، یا کوئی معذوری ہے، مزدوری بھی نہیں کر سکتا، کوئی معاشی جدوجہد نہیں کر سکتا، تو ایسا شخص جو ہے وہ مسکین ہوگا، تو وہ بھی محتاج ہے اسی طرح، لیکن وہ مسکین ہے۔ تو اس لیے دونوں کا الگ الگ ذکر کیا، یعنی فقراء کے لیے بھی ہے اور جو مسکین ہیں ان کے لیے بھی زکات کے مستحق وہ بھی ہیں، اور والعاملین علیہا جو زکات جمع کرنے اور تقسیم کرنے کے کام پہ مامور ہیں، یعنی زکات کا جو محکمہ ہے سرکاری، اس کے جو کرندے ہیں، جو مینج کر رہے ہیں اس کو، ان کی تنخواہیں وغیرہ بھی زکات ہی کے مد سے دی جائیں گی۔ تو زکات جمع کرنے والے، تقسیم کرنے والے، وہ بھی اس میں شامل ہیں۔ جیسے آج کوئی اگر ایسی سوسائٹی ہے، ایسا ادارہ ہے، پرائیویٹ ہو بے شک، جو زکات مسلمانوں سے لے کر آئے، تو زیادہ تر گورنمنٹ نہیں لیتی، پرائیویٹ ہی لوگ دیتے ہیں، جو زکات لے کر تقسیم کر رہے ہیں لوگوں میں، تو وہ جو کام کر رہے ہیں لوگ، ان کی تنخواہیں دی جا سکتی۔ اور تالیف قلب، یعنی کوئی ایسا شخص ہے جو غیر مسلم ہے، امید قریب ہے اسلام کے، شاید اسلام قبول کر لے، تو اس کی مدد کی جائے تاکہ اور زیادہ اسلام کی طرف مائل ہو جائے۔ اس طرح نو مسلم کو بھی دی جا سکتی، یا ایسے لوگ جو غیر مسلم ہیں، یہ امید نہیں کہ اسلام قبول کر لیں گے، لیکن وہ اسلام کو نقصان پہنچا سکتے، ان کی مدد کی جائے، زکات کی مدد میں دیا جائے، تاکہ اسلام کے خلاف نہ بولیں، اسلام کو کوئی نقصان نہ پہنچائیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زمانے میں ایسے لوگوں کو دیتے تھے کہ جو مشرکوں کا تاکہ ساتھ نہ دیں۔ تو حضرت عمر کے دور میں ایسے لوگ جب آئے، حضرت ابو بکر کے دور میں بلکہ، تو حضرت ابو بکر نے انہیں کچھ زمین الاٹ کر دی۔ حضرت عمر کے پاس آئے تصدیق کے لیے، حضرت عمر نے وہ پیپر ہی پھاڑ دیے، تو جا کے حضرت ابو بکر کو کہتے ہیں کہ خلیفہ آپ ہیں یا عمر ہیں؟ تو حضرت عمر نے کہا سیدھے طریقے سے مسلمان بن کے رہنا ہے تو رہو، نہیں تو جاؤ، جو کچھ کرنا کرو، ہمیں کوئی ضرورت نہیں۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو حالات ایسے تھے نا، ضرورت تھی کہ یہ لوگوں کو اپنی طرف مائل رکھا جائے۔ سیاست یہی ہوتی ہے کہ آپ اپنے دشمن نہ بنائیں، دشمن کم کریں، دشمنوں کے لوگوں کو توڑیں، جو دشمن کے ساتھ جا سکتے ہیں ان کو کچھ دے دلا کے اپنے ساتھ رکھیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کیا۔ تو ایسے لوگوں کو بھی زکات کی مد میں سے دیا جا سکتا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے تھے، لیکن اس دور میں پیدا تو میں نے کہا نہیں، کوئی ہمیں تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور گردنیں آزاد کرانا، غلاموں کو آزاد کرنا، اور غارمین، یعنی جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں، یا جن پہ کوئی جرمانہ عائد ہو گیا ہے، چٹی کو پڑ گئی ہے، جیسے آج جیلوں میں لوگ پڑے ہیں، قید کے ساتھ جرمانہ بھی ہوتا ہے، جرمانہ نہیں ادا کر سکتے، تو ایسے لوگوں کو کا جرمانہ ادا کیا جائے۔ یا اسی طرح کسی کا کوئی بزنس تباہ ہو گیا ہے، کوئی ایسا اس پہ جرمانہ عائد ہوا ہے، تو ایسے لوگوں کی مدد کی جا سکتی ہے۔ گردنیں آزاد کرانے میں، آج اس طرح تو غلام نہیں ہے، لیکن کئی لوگ آج اسی طرح کی غلامی کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں کہ قرض کسی سے اتنا لیا ہوا ہے، وہ قرض دینے والا جو ہے انہیں غلاموں کی طرح رکھا ہوا ہے، میرا قرض دو گے تو جاؤ گے، ورنہ وہ کام لے رہا ہے، تو وہ اسی طرح ہیں جس طرح غلام ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے لیے بھی نکال دی جا سکتی ہے۔ فی سبیل اللہ کی مد بہت وسیع ہے، سب سے بڑی چیز جو فی سبیل اللہ کی مد میں ہے وہ ہے اللہ کے راستے میں جہاد، یعنی جنگی سارے اخراجات، فوج کی تنخواہیں، یہ سارا کچھ اس مد میں سے آئے گا، فی سبیل اللہ والی اسلحہ سارا کچھ اس میں سے آئے گا، جسے آج بالکل نیکی کا کام ہی نہیں سمجھا جاتا اور بالکل الگ کر دیا گیا۔ مسافر کی بہبود کے لیے، وامن السبیل، مسافر کی مدد کرنے کے لیے، اس سے مسافر کی بہبود کے لیے کوئی ایسے جیسے سرائیں پہلے ہوتی تھیں، اس طرح کے کوئی ہاسٹل بنائے جا سکتے ہیں، لیکن آج تو بہرحال حالات بدل گئے ہیں، تو اس دور میں بڑا یہ ایشو ہوتا تھا کہ شخص ممکن ہے اپنے گھر میں اچھا مالدار ہو، لیکن سفر کی حالت میں مجبور ہو گیا ہے۔ تو ہر جگہ جہاں اللہ تعالیٰ نے خرچ کرنے کا حکم دیا ہے، مدد کا حکم دیا ہے، مسکین، فقیر، قرابت داروں کے ساتھ ہمیشہ مسافر کا بھی ذکر کیا ہے وامن السبیل۔ اور یہ فرمایا کہ یہ اللہ کی طرف سے فریضہ ہے زکات، اور اللہ جاننے والا دنا ہے۔ پھر آگے منافقوں کا ذکر آ رہا ہے، اور ان میں سے ایسے بھی ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ کانوں کے کچے ہیں، کہہ دیجئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
کا ہر ایک کی بات سننا یہ تمہارے لیے بہتر ہے. وہ تو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور مومنوں پر اعتماد کرتے ہیں, اور رحمت ہے ان لوگوں کے لیے جو تم میں سے ایمان لائے ہیں, اور جو لوگ اللہ کے رسول کو عزیز تکلیف دیتے ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر مسلمان کی بات سنتے, جو آپ کو ملنا چاہتا مل سکتا تھا, کوئی پیرا نہیں آپ نے بٹھایا ہوا تھا کہ آپ سے ملاقات نہیں ہو سکتی, یہ ہر وقت آپ مسلمانوں کے اندر ہوتے. تو منافقوں کے بارے میں عام مسلمان پھر ان کی شرارتوں کی خبریں دیتے تو یہ کہتے ہیں جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیں ہر ایک کی بات سن لیتے, جیسے آج کہتے ہیں اس طرح کان کا کچا آدمی ہر ایک کی بات سن لیتے ہیں, تو ہمارے خلاف لوگ آ کے بتاتے ہیں غلط رپورٹیں, تو ہم حقیقت میں ایسے نہیں ہیں, ہم نے تو نہیں کیا, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک کی بات مان لیتے ہیں. تو اس لیے جواب اللہ تعالیٰ دیا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ہر ایک کی بات سن لیتے ہیں. تو فرمایا کہ اللہ کے رسول کا ہر ایک کی بات سننا ہر غریب آدمی ہر مسلمان کی یہ تمہارے لیے بہتر ہے. اور آپ بادشاہوں کی طرح نہیں ہے کہ بادشاہ سے کوئی ملاقات نہیں کر سکتا اور کوئی بات بھی نہیں کر سکتا, اور آپ اللہ پر بھی ایمان رکھتے ہیں اور مومنوں پہ بھی اعتماد کرتے ہیں. تو مومن جو بھی بات کے آپ اس کی بات سنتے ہیں اعتماد کرتے ہیں, اور رحمت ہیں آپ ان لوگوں کے لیے جو تم میں سے ایمان لائے. اور وارننگ دے دی کہ جو اللہ کے رسول کو اذیت دیتے ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہے, یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچی ہے اگر کسی کی بات سے تو اس کے لیے دردناک عذاب ہے. یہ وارننگ اللہ تعالیٰ نے دے دی. اس لیے بعض صحابہ جو مخلص تھے ہجرت اور جہاد کیا, ان سے بھی اگر کوئی ایسی بات کہیں غلطی سے ہوگی جذبات سے مغلوب ہو کے ہوگی تو ڈرتے رہتے تھے. میں نے تبو لفا کا واقعہ بتایا تھا, جو ہجرت کر کے کرنے والوں میں سے تھے ان کے سامنے باپ چچا اور بھائی قتل ہوئے میدان بدر میں. سوچیں ذرا, باپ چچا بھائی سب سے پہلے قتل ہوئے میدان میں, اور مسلمانوں کے ساتھ کھڑے تھے پہلے ایمان لانے والے ہجرت کرنے والے, لیکن صرف تھوڑی سی بات میں نے اس نے بتائی نکل گئی تو روتے رہتے تھے ساری زندگی. اور جب مشرکوں کو جو مقتول تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا نہیں کہ گڑے میں ڈال دے لا کے, تو ان کو گھسیٹ کے لایا جا رہا تھا پھینکے جا رہے تھے, تو وہ کھڑے تھے دیکھ رہے, تو ان کا باپ چچا بھائی لا کے ڈالے گئے گڑے. سردار تھے قریش کے, بڑے بڑے اتبا شاید باپ ولید بڑے بڑے سردار, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے تھے چہرہ. آپ نے کہا کہ وہ دیکھا میں تیرے چہرے پہ ناگواری محسوس کر رہا ہوں, چہرے پہ کچھ اثرات ناگواری کے ہیں. تو انہوں نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناگواری اس وجہ سے نہیں ہے کہ آج میرا باپ اس طرح کسی کے اسے جانا جا رہا ہے یا چچا کو یا بھائی کو, ناگواری یہ نہیں ہے, ناگواری یہ ہے, غم یہ ہے کہ میرا باپ عقل مند شخص تھا, واقعی عقل مند تھا بہت زیادہ, اور مجھے امید تھی کہ میرے باپ کی عقل مندی ایک دن اسے اسلام کی طرف لے آئے گی, اور آج اس باپ کو کفر کی حالت میں مر کر دیکھ رہا, یہ تکلیف ہے. اور نہیں باپ کے قتل ہونے کے لیے یہ ایمان دیکھے, اتنا بڑا ایمان, اتنی بات نکل گئی تھی کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عباس کو کوئی قتل نہ کرے کہ وہ مجبوراً آئے ہیں, تو ابھی نے پتا تھا میرا باپ بھی ادھر ہے اور باپ کو مارنا پڑے گا, چچا کو مارنا پڑے گا, بھائی کو مارنا پڑے گا, دوسرے بھی سارے جو رشتے دار ہیں سب سے زیادہ ان کے رشتے دار ہیں قبیلہ پور, تو ان کے منہ سے نکل گیا کہ ہم اپنے رشتے داروں کو قتل کریں, اپنے باپ اور بھائی کو اور عباس کو چھوڑ دیں, میں تو عباس سامنے آیا تو تلوار ماروں گا, یہ منہ سے نکل گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر پہنچی تو آپ کو اس سے تکلیف ہوئی, انہیں پتا چلا جب کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری ماں کو ناگواری محسوس کی ہے, اس پہ روتے رہے ساری زندگی. یہ بات, اتنا ایمان, اتنا ایمان, سامنے بھائی باپ چچا سب سے پہلے قتل ہو اٹھا کے انہیں کنویں میں ڈالا جا رہا ہے ان کے سامنے, کوئی ذرا برابر ایمان متزلزل نہیں ہوا. یہ منافق قسم اللہ کی قسمیں, تمہارے سامنے اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں کہ تاکہ تمہیں راضی کریں,
اور اللہ اور اس کے رسول زیادہ حقدار ہیں کہ یہ ان کو راضی کریں اگر یہ مومن ہیں. اگر مومن ہیں تو انہیں تمہیں راضی کرنے کی فکر نہیں ہونی چاہیے, اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کرنے کی فکر ہونی چاہیے. کیا انہیں پتہ نہیں ہے کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول کے خلاف دشمنی کرتا ہے تو اس کے لیے جہنم کی آگ ہے جس میں وہ ہمیشہ رہے گا, اور یہ ہے بہت بڑی رسوائی. سب سے بڑی رسوائی یہ ہے کہ جو جہنم میں جائے گا, اور وہ جہنم میں کون جائے گا جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دشمنی کرے. اگلی آیات میں موضوع یہی ہے منافقوں کا, انشاءاللہ کل پڑھیں گے.